الرحمن علم القرآن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أمين يا رب العالمين. ثم أما بعد، ایک مرتبہ پھر آپ سب کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آج اس نشست میں ہم ان شاء اللہ تعالی سورۃ الرحمن کے دروس کی ابتدا کر رہے ہیں. یہ قرآن کی منفرد صورتوں میں شمار ہوتی ہے، اپنے اسلوب کے اعتبار سے، اپنے سٹائل کے اعتبار سے بہت مختلف ہے، اور اس کا جائزہ لینا بھی قرآن میں دو باتیں ہوتی ہیں، دونوں کا لحاظ رکھنا پڑتا ہے. ایک تو بات کیا کی جا رہی ہے اور دوسرا بات کس طریقے سے کی جا رہی ہے. عام طور پر لوگ بات کا خلاصہ کر کے بس یہی کہہ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں آخرت کی بات کی ہے، توحید کی بات کی ہے، یا پچھلی قوموں کی بات کی ہے، یا حلال و حرام کی بات کی ہے، چلو یہ سبجیکٹ ہو گیا، ختم بات. اگر آپ اس طرح قرآن کا خلاصہ نکالیں گے تو پھر آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ چلو آخری سپارے کی ساری صورتیں ایک ہی جیسی ہیں، بس آخرت کی بات ہو رہی ہے، یا سورۃ الرحمن میں بس یہ دو تین باتیں ہوئی ہیں. تو ہمارا زیادہ تر، کیونکہ ہم ترجمے کی طرف زیادہ رجحان ہے ہمارا، تو ہم میسج کی طرف یا میسج کے خلاصے کی طرف ہماری کچھ انکلینیشن ہے کہ چلو یہ بات ہو رہی ہے، یہ بات ہو رہی ہے، پتہ چل گیا قرآن کیا بات کر رہا ہے. لیکن کمیونیکیشن میں دو باتیں سامنے رکھنی چاہیے، وہ یہ ہوتی ہیں، پہلے کیا کہا جا رہا ہے اور دوسرا کیسے بات کی جا رہی ہے. اور یہ زندگی کا ایک، یعنی ہماری آپس میں انٹریکشنز کا بہت بڑا حصہ ہے. ہم صرف کمیونیکیٹ نہیں کرتے، بات نہیں کرتے، بات کرنے کا طریقہ بھی ہوتا ہے. اگر آپ سے کوئی شکریہ، آپ کو تھینک یو کہہ رہا ہے، تو جس لہجے سے کہا ہے اس سے ساری بات بدل جاتی ہے. کوئی تمیز سے کہے، کوئی غصے سے کہے، کوئی طنزیہ انداز میں کہے، لفظ تو ایک ہی ہے لیکن جس طرح سمجھا جائے گا وہ بالکل بدل جاتا ہے. تو اس لیے پہلے اور ان باتوں کو سمجھنے کے لیے اور بات کا اسلوب سمجھنے کے لیے کچھ بیک گراؤنڈ کی ضرورت ہوتی ہے. جیسے ابھی میں اردو میں بات کر رہا ہوں، میری توقع یہ ہے کہ جو لوگ میری بات سن رہے ہیں وہ اردو زبان سمجھتے ہیں. میرے بچوں کو، ابھی چھوٹے والوں کو اتنی اچھی اردو نہیں آتی، کچھ بھی نہیں آتی، تو وہ اگر بیٹھے ہوں تو ان کو کیا فرق پڑنا ہے، ان پر آوازیں گزر رہی ہیں کہاں پہ سے، ٹھیک ہے نا. اسی طرح اگر میرے سامنے 11-12 سال کے بچے بیٹھے ہیں تو مجھے ان کے حساب سے بات کرنی ہے، کوئی بڑے بیٹھے ہیں ان کے حساب سے بات کرنی ہے. اگر کوئی ایسے طالب علم بیٹھے، میرا بھی حلقہ تھا انگلینڈ میں، مینچسٹر میں، کچھ ساتھی ہیں میرے جو قرآن پڑھ رہے ہیں پچھلے 15-20 سال سے، ہمارا ایک آپس میں اکٹھا ہماری گیدرنگ تھی، تو اس میں کیونکہ ہم سارے بیک گراؤنڈ ہیں، ہم عربی پڑھے ہوئے ہیں، ریسرچ کی ہوئی ہے، تو ہماری جو آپس میں بحث ہو رہی ہے وہ میں خطبے میں کبھی نہیں کروں گا، کیونکہ خطبے میں جو لوگ بیٹھے ہیں ان کا وہ بیک گراؤنڈ نہیں ہے. تو بات کرنے کا ایک اسلوب ہوتا ہے. پہلی بات سمجھنے کی یہ ہے کہ کہتے ہیں عربی میں لکلی مقال مقام، ہر بات کرنے کا ایک خاص مقام ہوتا ہے. یعنی بات نہ صرف کہ کون سی بات کرنی چاہیے، کیسے کرنی چاہیے، اس کا لحاظ رکھنے کی ضرورت ہے. سورۃ الرحمن کو سمجھنے کے لیے پہلی بات جو سب سے اہم ہے میرے نزدیک، وہ یہ ہے کہ یہ سمجھ میں آنا چاہیے بات ہو کس سے رہی ہے. ذرا گہرائی میں اتر کر دیکھا جائے تو قرآن نے کئی مختلف قسم کے لوگوں سے مختلف مقامات پر مختلف اسلوب میں بات کی ہے، اور یہ کمیونیکیشن کی ایک بہت بڑی ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ ہر موقع محل کو دیکھ کر بات کی جائے. اسی لیے قرآن کہتا ہے وہ قرآن فرقناہ لتقرأہ علی الناس علی مکثن ونزلناہ تنزیلا. قرآن کو ہم نے بانٹ دیا، اس میں فرق ڈال دیا، یعنی ایک وقت میں پورا نہیں اتارا، یہ لو کتاب. فرقناہ، اور یہ کیوں؟ لتقرأہ علی الناس، تاکہ آپ قرآن لوگوں پر پڑھیں. رسول کو کہا ہے علی مکثن، ایسے موقع پر جو بالکل صحیح موقع تھا، اس کا انتظار تھا کہ یہ بات اب ہونی چاہیے. موقع محل دیکھ کے کن لوگوں سے بات کرنی ہے، کیا بات کرنی ہے، وہ دیکھ کر. تو اس لیے کچھ اندازہ کر لینا کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، کن لوگوں سے بات ہو رہی تھی، اس سے پھر سمجھ میں آتی ہے کہ یہ بات مجھ پر کیسے اپلائی ہوتی ہے. کبھی کبھار فرض کریں، میں ایکسٹریم مثال دے دیتا ہوں تاکہ اس بات کی اہمیت آپ کو سمجھ میں آ جائے. یہ کچھ بنیادی باتیں ہیں سورت میں داخل ہونے سے پہلے. فرض کریں قرآن میں کہیں اللہ تعالیٰ کو بہت غصہ ہے، جہنم کی بات کر رہے ہیں، کافروں پر غصے کی بات کر رہے ہیں،
اور جس طرح سے ان کو گھسیٹا جائے گا، وہ آیات بھی آ رہی ہیں آگے، گھسیٹا جائے گا اور پھینکا جائے گا جہنم، اس قسم کی بات ہو رہی ہے. ابھی کوئی گھر میں بیٹھا ہے اور اس کے گھر میں اونچی آواز میں کوئی جھگڑا چل رہا ہے اور کسی ماں نے کہہ دیا بچے سے تم جہنم میں جلو گے، اس طرح ماں سے ایسے بات کرتے، تمہیں شرم نہیں آتی، تم یہ ہوتا ہے، تم وہ ہوتا ہے، اس سنا دی اس کو، یا کسی ساس نے بہو کو سنا دیا، بہو نے ساس کو سنا دیا، کسی نے سنا دیا، وہ بیٹھے قرآن پڑھ رہے ہیں بعد میں، اب وہ جہنم کی آیات آ گئیں، او ہو یہ تو میرے بارے میں بات ہو رہی ہے یا یہ ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے. آپ ہم ایک دم سے جنرلائز کر دیتے ہیں کہ یہ جو بات ہو رہی ہے یہ کس کے بارے میں ہو رہی ہے، یا آپ کسی کے نزدیک آپ کے ذہن میں کوئی منافق ہے، کوئی اچھا انسان نہیں ہے، باہر کچھ اندر کچھ. اب آپ آیات پڑھ رہے ہیں منافقین کے بارے میں، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین تو جہنم کے سب سے نچلے درجے میں پھنسے ہوں گے، سب سے نچلے درجے میں. وہ ان تستغفر لهم 70 مره لن يغفر الله لهم، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، رسول سے کہتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، آپ ان کے لیے 70 دفعہ استغفار کر لیں، اللہ نے معاف نہیں کرنا. منافقوں کے بارے میں کہا ہے. اب آپ کے ذہن میں کوئی منافق ہے، یا آپ کو کسی نے منافق کہہ دیا، اب آپ سمجھنے لگیں گے تو میرے بارے میں بات ہو رہی ہے. ذرا پیچھے ہٹ کر ایک بات سمجھنے کی ضرورت ہے، جو ہمارے نبی کے ٹائم پر جن لوگوں نے ہمارے نبی کی مخالفت کی ہے نا، ان کو دیکھنے کے بعد، ان کے سامنے بیٹھنے کے بعد، ان کے ساتھ زندگی گزارنے کے بعد، ان کے ساتھ پوری لائف گزارنے کے بعد، 40 سال گزارنے کے بعد، ان کو پاگل کہا، جھوٹا کہا، جادوگر کہا، کیسے کیسے نام ان الزامات لگائے، وہ سب جاننے کے بعد، ان لوگوں نے جو جرم کیا ہے نا، اس درجے کا جرم اس کے بعد ہونا ہی نہیں ہے. کوئی بھی جتنا بھی کافر ہو جائے، جتنا بھی انکار کر لے، قرآن کا انکار کر لے، دین کا انکار کر لے، خدا کی وجود کا انکار کر لے، جو بھی کر لے، جو جرم اس زمانے میں نبی کے سامنے ہوا ہے اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. کبھی کبھار بات ایسے مجرموں سے ہو رہی ہوتی ہے اور وہ ایسے عذاب کے مستحق ہوتے ہیں کہ ان کا جرم اتنا اونچا ہوتا ہے. اب آپ ان لوگوں کے لیے کافر کا لفظ استعمال کرتے ہیں، اور آپ کسی بھی غیر مسلم کے لیے کون سا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ کافر. ایک ہی بات ہوئی نا، ہمارے دماغ میں تو ایک ہی بات ہوئی. تو اب جو غصہ اللہ کو ان لوگوں پر ہے، ہم کیا کرتے ہیں؟ دیکھو اللہ تعالیٰ نے کافروں کے بارے میں کیا کہا ہے. پھر اس کی دوسری طرف ایک جواب آتا ہے کہ نہیں نہیں آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ قرآن ہر ایک پر اپلائی نہیں ہوتا. بھائی ہر ایک پر اپلائی ہوتا ہے، لیکن سوچنے سمجھنے کے بعد، ذرا اینالائز کرنے کے بعد کہ یہ اصل بات کس سے ہو رہی تھی، اور اس کا جائزہ لینا. قرآن کا اپنا ایک واضح اسلوب ہے، اس کا سٹائل ہے، اس کا صحیح طرح مطالعہ کریں تو آپ کو بالکل صحیح طرح پتہ چل جاتا ہے کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، کس پر غصہ آ رہا ہے، اور کیسے بات کی جا رہی ہے. یہ ہوتا ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، خود ہی اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ نے خود شکایت کی ہے، افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. یہ قرآن پر تدبر کیوں نہیں کرتے؟ تدبر کا لفظ اردو کا لفظ ہے، تدبر بھی کسی چیز پر غور، سوچ بچار کرنا، غور کرنا، لیکن تدبر کے اصل معنی عربی میں دبر سے نکلتے ہیں. دبر کہتے ہیں کسی چیز کے پیچھے کیا ہے، دبرہ اس کے پیچھے کیا ہے. جیسے یوسف علیہ السلام کے قصے میں ان کانا قمیصہ قد من دبر، اگر ان کی قمیص پیچھے سے پھٹی ہوئی ہے، دبر کا لفظ استعمال ہوا ہے، تدبر سے ہی نکلتا ہے وہ لفظ. کہنے کا مقصد یہ، بات تو یہ کی جا رہی ہے اس بات کے پیچھے کیا ہے، اس کی گہرائی میں اترنے کی ضرورت ہے. اس کو صرف سطحی لیول پر جیسے سنی ویسے بس یہی کہہ دیا، بس قرآن نے یہ تو کہا ہے، دیکھے ترجمے میں یہ لکھا ہوا ہے، آپ نے نہ کوئی اینالائز کیا، نہ کوئی گہرائی میں اترے، نہ سوچا اس بارے میں. اس طرح کرنے سے یہ جو طریقہ ہے نا، سوچے بغیر بات کرنا قرآن کے بارے میں، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ام علی قلوب اقفالها. یہ غور کیوں نہیں کرتے، گہرائی میں کیوں نہیں اترتے، ان کو یہ ضرورت محسوس کیوں نہیں ہوتی کہ قرآن کو اس نظر سے دیکھا جائے؟ وہ اس لیے کہ ان کے دلوں پر ان کے اپنے تالے پڑے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا یہ بات ہے کہ یہ غور نہیں کرتے، یا کیا اصل حقیقت کیا ہے کہ ان کے دلوں پر ان کے اپنے تالے پڑے ہوئے ہیں؟ تو ان تالوں کے بارے میں اس پہلی نشست میں بس ایک چھوٹی سی بات کر دوں، پھر سورت کی انٹروڈکشن میں کچھ اہم باتیں کرنی ہیں آپ کے سامنے انشاءاللہ اگلی نشست میں. تالے سے مراد کیا ہے؟ دیکھیے، اگر آپ کے دل میں غصہ ہے، اب آپ کے دل پہ غصے کا تالا پڑا ہوا ہے، اب آپ نے جو قرآن پڑھنا ہے وہ اپنے غصے سے پڑھنا ہے، اور اس میں جن آیات سے آپ کا غصہ اترتا ہے کسی پہ، وہ آیات آپ نے سمجھ کے آپ کے دماغ میں کسی کی تصویر ہے، یہ کس پہ میں غصہ اتاروں؟ کسی کے دل میں خوف ہے، کسی کے دل میں جیلسی ہے، کسی کے دل میں کسی کے خلاف کوئی ججمنٹ ہے. ہر ایک انسان کا ایک اپنا بائس ہوتا ہے، وہ بائس لے کے جب قرآن کو پڑھے گا تو وہ قرآن میں وہ چیزیں، وہ معنی گھسا دے گا، وہ انٹرپریٹیشن گھسا دے گا جو اس کے دل کے تالے کی وجہ سے ہے، اور اس کو کچھ اور سننے کی اب ضرورت نہیں ہے. میں نے قرآن کا مطالعہ مجھے اب کرتے ہوئے تقریباً 18 سال ہو گئے ہیں. کئی لوگوں سے ملاقات ہوئی ہے، کبھی کبھی ایسے دیندار لوگوں سے بھی ملاقات ہوتی ہے جو غصے میں آیات کو کوٹ کرتے ہیں، حوالہ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے کلام کا، اور فوراً پتہ چل جاتا ہے اس کا آیت سے کوئی تعلق نہیں ہے، بالکل غلط استعمال کر رہے ہیں، لیکن اب دل پر تالا پڑا ہوا ہے، کسی کو سنانی ہے تو اب خدا کے کلام سے ہی سنا دو، اس سے اچھی کیا سناؤ گے کسی کو. یا
یعنی قرآن کا بھی استعمال اس طرح کیا جاتا ہے. اور جو بیچارہ سامنے ہے جس کو اتنا علم نہ ہو پتہ نہ ہو, وہ تو سمجھ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی مجھے, نہ صرف اس کا غصہ مجھ پر, اللہ کا بھی غصہ مجھ پر. یہ ہے ام علی قلوب اقفالھا, کیا ان کے دلوں پر ان کے اپنے تالے پڑے ہوئے ہیں. اس کے کئی معنی ہیں, ان میں سے ایک مفہوم میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. یہ میں اس لیے رکھ رہا ہوں کہ اس سورت کو شروع کرنے سے پہلے میں ایک عجیب بات آپ کے سامنے رکھ دوں. اس سورت کا نام ہے سورت الرحمن, آپ کو معلوم ہوگا اس کا پہلا لفظ ہی الرحمن ہے. اللہ تعالیٰ کے سب سے خوبصورت ناموں میں سے, سب سے نرم ناموں میں سے, سب سے محبت والے ناموں میں سے کوئی بھی نام ایسا نہیں جو الرحمن کے بھی قریب آتا ہو. یہ واحد نام ہے اللہ تعالیٰ کا جو اللہ تعالیٰ کے اصل نام, یعنی اللہ کے علاوہ, ایک تو ہے نا اللہ تعالیٰ کی مزید صفات ہوتی ہیں, وہو الغفور الرحیم, ان اللہ عزیز حکیم, اللہ کا لفظ پہلے, پھر عزیز حکیم, پھر غفور رحیم, پھر عزیز ذو انتقام, اور الفاظ. الرحمن ایک واحد لفظ ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے بجائے یہ لفظ بھی استعمال کر لیتے ہیں, اللہ کے لفظ کے بجائے. تو قرآن میں کئی مقامات پر لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا, یا رب کا لفظ استعمال ہوتا ہے, یا اللہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے, اور خاص مقامات پر الرحمن کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تو اس لفظ کی گہرائی تو اندھی کی ضرورت ہے. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الرحمن علم القرآن, الرحمن علم القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أمين يا رب العالمين. چلیں باقی کچھ زمانے نزول کے بارے میں ایک بات کر دوں. اس کے اسلوب سے, اس کے سٹائل سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ یہ مکی دور جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس میں دعوت دے رہے تھے, اس کے تقریباً آخری مرحلے کی صورت ہے. اور اس کے بارے میں کچھ چیزیں سمجھنا بہت اہم ہے. سٹیج بائی سٹیج ڈیولپمنٹ ہوئی ہے نا مکے میں, اس کے بارے میں کچھ سمجھنا. دیکھیں, ہمارے نبی نے جب آ کر بات کی, یہ دعویٰ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر فرشتہ بھیجا ہے, اور جو باتیں یہ کر رہے ہیں, جو الفاظ ان کے منہ سے نکل رہے ہیں, ان کے الفاظ نہیں ہیں, خدا کے الفاظ ہیں, یہ تو فرشتے کے ذریعے آئے ہیں. اس بات کو ہم تو مانتے ہیں, لاکھوں کروڑوں مسلمان مانتے ہیں, لیکن اگر آپ اس زمانے میں زندہ ہوتے, اگر آپ کے دروازے پر دستک دی جاتی اور آپ کے سامنے یہ آپ کے ہمسائے ہیں, وہ آ کے کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ مجھے تم 40 سال سے جانتی ہو, لیکن فرشتے ہیں, ان کا نام ہے جبریل, انہوں نے مجھ پر خدا کا کلام نازل کیا ہے, اور اب مجھ پر یہ بات واجب کی ہے کہ میں اس کلام کو تمہارے ساتھ شیئر کروں. اس کو ماننے میں تمہاری خیریت ہے, تمہارے گھرانے کی خیریت ہے, تمہاری عافیت ہے, دنیا اور آخرت دونوں تمہاری سے بڑھ جائیں گی. اس کے بعد سے, اور مطالبہ کیا, یہ بھی نہیں کہ صرف اس جو ابھی سب کچھ سنا ہے آپ نے اس کو ماننا ہے, اس کے مزید مطالبہ بھی ہے اس کے علاوہ. وہ کیا ہے, اب کے بعد سے جب میں بات کر رہا ہوں, مَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى, اب تو میں اپنی طرف سے بات تھوڑی کر رہا ہوں. میری بات اگر آپ نہیں مانو گے نا آپ سے, تو اس کا مطلب یہ صرف نہیں ہے کہ آپ مجھ سے میرا انکار کر رہے ہو, اب آپ خدا کا انکار کر رہے ہو. اب اطاعت کے معاملے میں, اوبیڈینس کے معاملے میں, مجھ میں اور خدا میں کوئی فرق نہیں. عبادت میں ہے, توکل میں ہے, دعا میں, دعا اور عبادت صرف اللہ کے لیے, اطاعت میں نبی اور اللہ تعالیٰ میں کوئی فرق نہیں ہے. اطیع اللہ و اطیع الرسول, من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, اللہ کی اطاعت کرو, اس کا معنی کیا ہے, رسول کی اطاعت کرو, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. اطاعت میں کوئی فرق نہیں ہے, اوبیڈینس میں کوئی فرق نہیں ہے. یعنی نافرمانی, اگر نافرمانی کی ہے رسول کی, تو کس کی ہے, اللہ تعالیٰ کی ہے. اب ایک انسان آپ سے آ کے کہہ رہا ہے کہ اب آپ آج کے بعد سے جو میں کہوں گا وہ بغیر چون چڑھا کے آپ نے سننا ہے, اور آپ نے یہ کہنا ہے سمعنا ہوا اتا, ہم نے سنا, ہم نے مانا, کوئی سوال آگے نہیں پوچھنا, مان لو کہ یہ خدا کی بات ہے. پہلی بات میں سوچوں, میں اس انسان کو 40 سال سے جانتا ہوں, کہاں سے فرشتہ, کون سا فرشتہ, دوبارہ وہ بات تو نہیں چھوڑ رہے, بات تو وہ کر رہے ہیں, اور بات میں کچھ اثر بھی ہے, لیکن پھر بھی یہ اتنی بڑی بات ایسے مان لینا, کیسے مان لیں. تو اب طرز کے علاوہ اب آپ تھوڑا ان سے الگ الگ رہتے ہیں کہ وہ دوبارہ وہی بات شروع کر دیں گے, آکورڈ سچویشن ہو جائے گی, لوگ ان سے فاصلہ کرنے کی کوشش. اسی لیے قرآن نے مثال بھی دی, اور مثال دی نوح علیہ السلام کی, جعلوا اصابعہم فی آذانہم واستغشوا ثیابہم, کہ لوگ اپنے آنکھوں میں, اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے, اور اپنے کپڑوں کو ہٹا کے سمٹ کے نکل جاتے تھے, اوائڈ کرتے تھے.
اس کے بعد اگر ایسا ہونا کہ نبی چھوڑ نہ رہا ہو, وہی بات بار بار کر رہا ہو, اور قرآن نے تو اپنی بات کو بہت دہرایا آپ کو معلوم ہے, اور اس میں کئی تنقید بھی ہے, یہ بھی نہیں کہ صرف ایک بات ماننے کو کہی جا رہی ہے, آپ ایک سوشل کامنٹری بھی ہو رہی ہے کہ تم لوگ یہ کیا بزنس میں کیا کر رہے ہو, اپنی فیملی کو کیسے ٹریٹ کر رہے ہو, تم کیسی کیسی باتیں کرتے ہو, جھوٹ بولتے ہو, بددیانتی کرتے ہو, اس پہ سارا اس کی کامنٹری آ رہی ہے, تعالیٰ کی اتنی عظیم کامنٹری آ رہی ہے. یہ بات سننے کے بعد پھر انسان ایجیٹیٹ ہو جاتا ہے کہ یہ پیچھا نہیں چھوڑے, کیا ایجنڈا ہے اس انسان کا, عقل مند آدمی ہے, ہم جانتے ہیں ہم میں سے سب سے ذہین آدمی تو یہ تھا, اس سے زیادہ ہم نے کس پر اعتبار کیا ہے. اب وہ لوگ نہ صرف یہ کہ دور ہوتے ہیں, وہ زیادہ اگریسو ہونے شروع ہو جاتے ہیں, اور ان میں سے کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اب اس بات پر اتر آتے ہیں کہ اس نے جو بات کرنی ہے ہم نے آگے سے جواب دینا ہے, آگے سے اس کو بھگانا ہے, اس کا مذاق اڑانا ہے. لا تسمعوا لی هذا القرآن والغوا فیہ, اب اس قرآن کو سننا چھوڑو, اب جب یہ بات کر رہے ہو اونچی آواز میں کوئی اور بات شروع کر دو, یا کوئی گانے والیوں ناچنے والیوں کو ہائر کرو, یہ بھی قرآن میں ذکر ہے, اور آ کر ان سے گانا بجانا شروع کر دو تاکہ اس کی آواز ہی نہ آئے نبی کی, یہ شروع کر دو, یا اگر آئے تو گالیاں دینی شروع کر دو, الٹے سیدھے الفاظ استعمال کیے, اور اگر کچھ لوگوں پر اثر ہونا بھی شروع ہو گیا, یہ بھی دیکھ لیا کہ ہم اگر سارے ہی کہہ دیتے کہ پاگل ہے تو اور بات تھی, لیکن کچھ لوگ تو ماننا شروع ہو گئے, وہ بھی اچھے بھلے عقل مند انسان تھے, وہ بھی اب اس لائق, یہ کہاں پھنس گئے یہ لوگ, اب لوگ ان کے پاس آتے ہیں تمہیں کیا ہو گیا, تم اچھے گھرانے کے لوگ ہو, کس ایکسٹریم چکر میں پڑ گئے ہو, کس کلٹ میں گھس گئے ہو, نکلو اس سے, تمہارے باپ کیا کہیں گے, تمہارے دادا اگر آج حیات ہوتے تو کیا کہتے, اسی طرح شرمندہ کیا ینگ مسلمانوں کو جو مسلمان ہوئے تھے, یہی باتیں ہوئیں, اور پھر جب یہ باتیں ہونی شروع ہوئی لیکن لوگ پیچھے ہٹے نہیں, تو پھر خیال آیا کہ یہ تو ایک خطرناک بات ہو گئی ہے, یہ تو کوئی ہماری سوسائٹی کے اندر ایک اور ہی سوسائٹی بننی شروع ہو گئی ہے, اس کو تو ختم کرنا پڑے گا. تو اب وہ طرح طرح کے حملے, طرح طرح کے کرٹیسزم, طرح طرح کے مذاق, ایک کیمپین سی بن گئی کہ کسی طرح اسلام یا قرآن کے نام کو ہم نے اپنی سوسائٹی سے ہٹانا ہے. قرآن نے اس پر کئی بار تبصرہ کیا, وَيَذْهَبَ بِطَرِيقَتِكُمُ الْمُثْلَى, مثال کے طور پر فرعون کے الفاظ سے الفاظ نکالیں, لیکن اصل میں بات فرعون کی نہیں ہو رہی, قریش کی بھی ہو رہی ہے کہ یہ لوگ تو تمہارے لیے بہت خطرناک ہیں, یہ تمہاری ساری سوسائٹی بدل دیں گے, تمہارا اتنا اچھا مثالی نظام حیات ہے, تمہارا ایک کلچر ہے, تمدن ہے, یہ سب ہٹا دیں گے, یہ پاگل ہیں, یہ ایکسٹریم ہیں, یہ باتیں, یہ کیمپین شروع ہوئی. اس سب کے دوران لوگ اتنے ڈھیٹ ہو چکے تھے کہ اب آ کے رسول سے کہتے تھے علیہ الصلوۃ والسلام, یہ اصل بات ہے, یہاں تک میں لایا ہوں, اس لیے یہ بات یاد رکھیں جو ابھی کرنے والا ہوں, آ کے رسول سے کہتے ہیں, یہ کہتے رہتے ہو کہ سورج اور چاند آپس میں مل جائے گا, زمین کھنچ جائے گی, قبروں میں سے لوگ نکلنے شروع ہو جائیں گے, مردے دوبارہ زندہ ہو جائیں گے, کیا آگ نکلے گی, جنت آئے گی, فرشتے آئیں گے, پکڑے جاؤ گے, گھسڑ سے پکڑے جاؤ گے, گھسیٹے جاؤ گے, ایسی ایسی باتیں بہت سن لی, اب سال با سال سنتے رہے, سنتے رہے, سنتے, اب لے بھی آؤ, ہو جائے, دیکھ لیں, اب تو سن سن کے تھک گئے ہیں, اب کچھ دکھا بھی دو. قرآن نے کہنا شروع کر دیا, یستعجلونک بالعذاب, یہ تو آپ سے جلدی کروا رہے ہیں, عذاب جلدی سے لے آؤ. یہ اصل جو آخری مرحلہ ہوتا ہے نا بات کا, کہ اب اچھا چلو بہت سن لیا, اب کوئی سننے کی ضرورت نہیں ہے, اب لے آؤ عذاب. اب بس ایک ہی دلیل ہمیں کنوینس کرے گی, وہ یہ ہے کہ جن چیزوں کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں, یہ کچھ اس کا کچھ مظہر دیکھ ہی لیں, ہم بھی دیکھ لیں کیا ہوگا. اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے ایک لفظ کا استعمال کیا ہے, رحمان, اور وہ اگلی نشست میں تفصیلی بات کروں گا, ابھی میں مختصر سی بات آپ کے ذہن میں ڈال دوں. اللہ تعالیٰ اگر چاہتا تو عذاب دے سکتا تھا کہ نہیں, وہ تو فوراً دے سکتا تھا, وہ فوراً سیدھا کر سکتا ہے چاہے, اور اس نے کئی دفعہ کیا بھی ہے, کتنی قومیں گزری جن کو سیدھا کر دیا, ان کو ہل تسمع لہ سمیا, اس کا کوئی نام بھی کوئی سننے والا ہے, اب کسی کو تمہیں نام بھی پتا ہے ان قوموں کے جو دفن ہیں, جن کا کچھ ذکر کر دیا قرآن نے, وہ تو ہر ہیں, کتنی اور دفن ہے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے. لیکن اب کیا بات کی جا رہی ہے, تمہارے ساتھ ایک خاص رحمت کی ہے, تمہیں سوٹی سے سکھانے کے بجائے قرآن سے سکھا رہا ہوں. الرحمن علم القرآن, اصل بات یہ کی جا رہی ہے کہ اگر چاہتا تو اور طریقے سے بھی سکھا سکتا تھا, لیکن اس کی ایک خاص رحمت تم قوم پر ہے, تم جتنی بھی بدتمیزی کر لو اس نے رحمت سے ہی سکھانا ہے, یعنی قرآن کے ذریعے سکھانا ہے, قرآن سے بڑی رحمت کوئی نہیں. تم سے پہلے جو لوگ ایسی باتیں کرتے تھے ان کا تو قصہ تمام ہو جاتا تھا فوراً, تم اپنے آپ کو بہت لکی سمجھو, بہت خوش قسمت سمجھو کہ تم پر قرآن نازل ہوا ہے, تمہیں قرآن سکھایا جا رہا ہے. اس پر کچھ تفصیلی بحث اگلی نشست میں ہوگی. بارک اللہ لی و لکم. الرحمن
علم القرآن الرحمن علم القرآن بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين الرحمن علم القرآن اس نشست میں میں کچھ مثال سے بات شروع کرتا ہوں ایک ٹیچر میں ٹیچر ہوں میں عربی پڑھایا کرتا تھا ایک زمانے میں میں فل ٹائم عربی پڑھاتا تھا تو اندازہ کریں کہ میرے دماغ میں ہے کہ میں نے یہ لیسن تیار کیا ہے بہت یعنی پورے اس کے مٹیریلز بنائے ہیں کہ پہلے یہ کانسیپٹ سکھاؤں گا پھر یہ ایکسرسائز کریں گے پھر میں اسٹوڈنٹ سے پوچھوں گا سمجھ میں آ گئی بات کہ نہیں پھر اور ایگزامپلس کریں گے پھر وہ گروپ ایکٹیویٹی کریں گے سارا میرا پلان بنا ہوا ہے کہ کیسے سکھانا ہے اور میں دل و جان سے سکھاتا ہوں ایک گھنٹہ میں نے اسٹوڈنٹس پہ لگا دیا کوئی کلاس میں سویا نہیں کوئی بور نہیں ہوا بڑا گریٹ لیکچر گزرا کلاس کا نا اور میں بڑا خوش اپنے آپ سے کہ چلو بھائی عظیم کلاس ہو گئی ایک اسٹوڈنٹ نے ایسے ہاتھ اٹھایا کچھ سمجھ نہیں آئی میں کون سی بات سمجھ نہیں آئی کچھ بھی سمجھ نہیں آیا دوبارہ سکھا دیں اچھا جی چلو میں نے کہا ٹھیک ہے میں دوبارہ باقی سارے اسٹوڈنٹ انوائے ہو رہے ہیں سب کو سمجھ میں آ گئی تھی بات کوئی ایسے بعد میں لیکچر کے آخر میں شروع میں کہتے درمیان میں کہتے تو اور بات تھی پوری بات ختم کر دی اب کہہ رہے ہو شروع سے دوبارہ کر دیں کچھ پتہ نہیں چلا میں نے دوبارہ سے شروع باقی سارے اور وہ ایک اسٹوڈنٹ بیٹھا ہوا ہے پورا گھنٹہ دوبارہ سننے کے بعد میں بار بار آئی کانٹیکٹ بھی کر رہا ہوں اب سمجھ میں آ رہی ہوں بالکل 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 اور وہ ساری محنت کے بعد کیا کرتا ہے کچھ سمجھ نہیں آ رہی شاید آپ اچھے ٹیچر نہیں ہیں یا پتہ نہیں آپ کی بات جس کچھ کنفیوز ہی کر دیتی ہے میں کہا چلو باقی اسٹوڈنٹس چلے جاؤ تم کلاس کے بعد میرے پاس آ کے بیٹھ جانا میں تمہیں ون آن ون سکھا دیتا ہوں شاید کلاس کے پریشر میں تمہیں بات سمجھ نہیں آ رہی اب میں اس کے ساتھ بیٹھا ہوا ون آن ون بیٹھا سکھا رہا ہوں پھر بھی مزے میں وہ کیا کہتا ہے نہیں کچھ تو کی نہیں بنتی اب آپ ایسا کریں آپ کوئی اور کریئر ڈھونڈ لیں ٹیچنگ آپ کے لیے نہیں ہے میں اسے کہتا ہوں ایسا تم ایسا کرو تم میرے گھر میں موو ہو جاؤ میں رات دن تمہیں سکھاتا ہوں تمہیں یہ میں میرا ایک ایکسٹرا کمرہ ہے تم وہاں موو ہو کبھی کوئی ٹیچر ایسا کرتا ہے ناممکن ہے البات بائی دی وے ایسا کوئی طالب علم ہونا تو وہ اصل میں وہ ٹیچر کی ٹانگ کھینچ رہا ہوتا ہے اوکے انگلش ایکسپریشن از پولنگ از لیگ رائٹ کر کیا رہا ہے وہ مزے لے رہا ہے نہیں سمجھ نہیں آئی پھر سے کریں سمجھ نہیں آئی پھر سے کریں عمر بن الخطاب کے پاس ایک آدمی آیا کہتا ہے الرحمن علی العرش استوا اور رحمان کے بارے میں اللہ نے کہا کہ وہ عرش پر اوپر ہوئے کیف استوا کیسے ہوئے انہوں نے کہہ دیا میرے پاس وایوں کے پاس سر میں مکہ مارا ایسے وہ عمر کا مکہ بھی سمجھ میں آتا ہوگا کیسے سائنس کلیئر ہوئے ہوں گے مکہ مارا کہا فہمت سمجھ میں آ گئی کہتے ہیں ہاں سمجھ میں آ گئی سمجھانے کے اور طریقے بھی ہوتے ہیں نا ایک تو ہے نا ایک طالب علم ہے جو واقعی جینیونلی سیکھنے کی کوشش کر رہا ہے سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے سوال پوچھ رہا ہے قرآن نے خود کہا ہے آیات للسائلین یہ آیات ایسے لوگوں کے لیے ہیں جو واقعی سوال پوچھتے ہیں یعنی سوال پوچھو پوچھنا اچھی چیز ہے لیکن ایک ہوتا ہے پوچھنا اپنے علم کے میں اضافے کرنے کے لیے دوسرا پوچھنا ہوتا ہے طنز کے لیے مذاق اڑانے کے لیے بات میں ہوا اڑانے کے لیے ایسے کرنے کے لیے ایسے بھی ہوتا ہے نا آپ بھی کسی گیدرنگ میں ہوں گے جو کبھی دین کی بات نکل آتی ہے تو کچھ لوگوں کو الٹے سیدھے سوال کرنے کا اتنا شوق ہوتا ہے کہ اس سے مزے کی باتیں نکلتی ہیں آگے اصل میں وہ سوال 10 سال وہ ہر گیدرنگ میں وہی سوال کرنے اس نے ایسا نہیں ہے کہ اس کو جواب نہیں ملا ابھی تک وہ جواب تو بہت ملا ہے لیکن اس سے انٹرٹینمنٹ ملتی ہے اس کی اب لوگوں نے کیا شروع کیا نبی کے ساتھ علیہ السلام لوگ سوال پوچھتے ہیں مزاحیہ طور پہ اچھا یہ کیا اور وہ کیا اس کے بارے میں کوئی آیت نہیں ہے آپ کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے طنزیہ طریقے سے اور اگر کوئی طنز کر رہا ہو تو استاد کو کیا حق ہے استاد کو حق ہے وہ سزا دے ڈسپلن کرے یہ تو ڈسپلن کا مسئلہ ہوا نا اب صرف علم کا تو مسئلہ نہیں ہے اب اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اصل میں قرآن کا معلم علم القرآن جو کہا ہے نا اس آیت میں قرآن کا اصل معلم اللہ تعالیٰ ہے اللہ تعالیٰ نے خود کہا اس نے قرآن سکھایا یعنی کہا نبی نے سکھایا اللہ تعالیٰ کہنے اصل ٹیچر کون ہے اللہ تو تعلیم میں 3 باتیں ہوتی ہیں ایک طالب علم ہوتا ہے ایک آپ کے سامنے ٹیچر ہوتا ہے اور ایک کریکولم ہوتا ہے کون سی کتاب پڑھائی جا رہی ہے کون سا درس پڑھایا جا رہا ہے کتاب اللہ کی ہے ٹیچر کون ہے ہمارے سامنے انسان نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور قریش طالب علم ہے ٹھیک ہے اگر وہ ٹیچر کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں اور وہ کریکولم کا یا کتاب کا یا درس کا مذاق اڑا رہے ہیں
اصل میں وہ کس کو افینڈ کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو. اور اللہ تعالیٰ کو اپنے نبی سے بہت محبت ہے. یہ وہ نبی ہے جن کے بارے میں وہ بات کی ہے جو کبھی کسی کے بارے میں نہیں کی, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. اللہ تعالیٰ خود اور تمام ملائکہ, تمام فرشتے ان پر صلوات بھیجتے ہیں. اور پھر کہا, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, ایمان والوں تم بھی صلوات کیا کرو, درود بھیجا کرو. یعنی یہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہم صلی علی محمد, یہ ہماری, یعنی یہ نبی کی سنت نہیں, اللہ تعالیٰ کی اپنی سنت ہے, یہ فرشتوں کی سنت ہے. کوئی ایسی عبادت میرے ذہن میں نہیں آتی پورے قرآن میں جس کو کرنے سے ہم یہ کہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی سنت کو مکمل کریں. ہوتی ہے تو نبی کی سنت یا پچھلے انبیاء کی سنت, اچھے لوگوں کی سنت. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی اپنی سنت. وہ خود پہلے اللہم صلی علی محمد صلوات اللہ علیہ, اور پھر ہم کرتے ہیں. اس مقام کے انسان کے ساتھ بدتمیزی ہو رہی ہے, اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, جادوگر کہا جا رہا ہے, اس سے کہا جا رہا ہے کہیں اور سے اقتتبہ, کہیں سے سیکھ کے لاتے ہیں کہ ان کا کوئی اور ایجنڈا ہے. یہ ساری باتیں کی جاتی ہیں. غصہ کس سے آ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو. اور یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی عظیم رحمت ہے کہ اتنے غصے کے باوجود وہ ان لوگوں کو کیا مزید کیا دیتے ہیں سکھانے کے لیے؟ مزید آیات, قرآن ہی پڑھائے جاتے ہیں. اور طریقے بھی ہیں سکھانے کے, اور اسلوب بھی ہیں, لیکن نہیں. اور اپنے نبی کو کیا کہتے ہیں؟ واصبر علی ما یقولون, آپ یہ جو باتیں کہہ رہے ہیں اس پہ آپ صبر کریں. جب کچھ زیادہ ہی پاگل ہو جائیں, وہ جرحم حجرن جمیلہ, آپ ہٹ جایا کریں, چھوڑ دیا کریں, بس یہی کر لیں, بعد میں خود ان سے نپٹ لوں گا, لیکن ابھی نہیں, ابھی بس آپ کرتے رہیں. فمہل الکافرین امہلہم رویدا, آپ ان کو مزید کچھ مہلت دے دیں, ابھی آپ ان سے سختی نہ کریں. یہ نبی سے کیوں کہا جا رہا ہے؟ کہ اگر ایک دفعہ نبی نے شکایت کر دی, اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک دفعہ کہہ دیا اس قوم نے بہت زیادتی کر لیا, رب میرے ساتھ بہت برا کیا انہوں نے, ایک دفعہ شکایت کی, بس ختم, پھر کہانی پھر ختم. اور یہ پورے مرحلے گزارنے کے بعد جب ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام طائف میں پہنچے ہیں, طائف میں پہلی مرتبہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ آپشن خود ہی دے دی. انہوں نے جب آخر کار آ کر انہوں نے دعا کری دی کہ میں اللہ تعالیٰ, میں آپ سے اپنی کمزوری کی شکایت آپ ہی سے کر سکتا ہوں, اور میرے پاس کوئی ہمت نہیں رہی. یہ بڑے درد بھرے الفاظ ہیں ہمارے نبی کے علیہ الصلوۃ والسلام, جب پتھراؤ کیا گیا تھا نا طائف میں, اس کے بعد انہوں نے یہ دعا کی ہے کہ اب تو میں کمزور ہو گیا ہوں, اب میں کس سے شکایت کروں, آپ ہی سے کروں. فوراً فرشتے نازل, آپ کہیں تو ختم کر دیتے ہیں, یہ وادی کے درمیان کو کچل دیتے ہیں لوگوں کو. یعنی آپ کہتے ہیں نا کسی سپر پاور کے پاس ویپنز ہوتی ہیں, بہت بڑے ہتھیار ہوتے ہیں جسے قومیں تباہ ہو سکتی ہیں. ہمارے نبی کی دعا سے بڑی کوئی ویپن دنیا میں ہے نہیں, نہ کبھی تھی. اور وہ دعا انہوں نے استعمال کر لی, فرشتے نازل ہو گئے پوری قوم کو برباد کرنے کے لیے. انہوں نے کہا نہیں, ان کی اگلی نسل شاید مسلمان ہو جائے. یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا منظر ہے کہ نہ صرف اس نے قرآن دیا, اس نے ایسے انسان کو دیا جس میں اتنا صبر تھا, اتنی محبت تھی ان لوگوں کے لیے جس نے اس کا خون بہایا, جنہوں نے ایسے ایسے الفاظ کیے, سب کے ساتھ کتنی زیادتیاں کی ان کے ساتھ, ہم میں سے کس میں اتنا صبر ہوگا. میں آپ کو مثال کے طور پہ کہتا ہوں, میں شاید اس مسجد میں کبھی آیا, میں نے خطبہ دیا, مجھے انہوں نے بلایا, میں نے کہا چلو ٹھیک ہے, میرے ایک فرائیڈے فری ہے, میں آ جاتا ہوں خطبہ دینے. میں آیا, خطبہ دیا, خطبے کے بعد کسی نے کھل کر کھڑے ہو کے میرے ساتھ بدتمیزی کر دی, مجھے الٹی سیدھی سنانی شروع کر دی, میری فیملی کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا, میرے ماں باپ کے بارے میں کچھ کہہ دیا, سب کے سامنے گندے گندے الفاظ استعمال کیے. آئندہ میں نے آنا ہے کبھی؟ آپ اندازہ کریں میں نے کبھی آنا ہے واپس؟ باقی سارے کہتے رہے نہیں نہیں آ جائیں, وہ اب دوبارہ ایسا نہیں, میں نہیں آ رہا, میں ساؤتھ لیک سے توبہ کر لی, میں نہیں آ رہا واپس, تم لوگ جو کر لو, کرنا ہے تم نے, میں نے نہیں آنا. ہوتا ایسا کہ نہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب دعوت دیتے ہیں لوگ گالیاں دیتے ہیں کہ نہیں؟ اور واپس کہاں جاتے ہیں اگلے دن؟ انہی لوگوں کے پاس. پھر اگلے دن اس کے بعد کس کے پاس؟ انہی لوگوں کے پاس. اور اگر وہ پہلے دن بدتمیز تھے تو آپ کا کیا خیال ہے, دوسرے دن کم ہوں گے یا زیادہ ہوں گے؟ وہ پھر آگے اگلی دفعہ آئیں گے اور اگریسو, اگلی دفعہ آئیں گے اور اگریسو, اور اللہ تعالیٰ ان کو بھیجتے ہی جاتے ہیں, بھیجتے ہی جاتے ہیں. اور ان کو تکلیف میں دیکھ کر, ان کی اذیت کو دیکھ کر غصہ کسے آتا ہے؟ ہمارے رب کو. لیکن اس نے اپنے آپ کو روکا ہوا, سزا نہیں دینی. اس نے اپنا نام اس سورت کے شروع میں, اتنے ڈھیٹ لوگ ہیں, ان سے ایک ہی اصل, اس سورت کا مقصد ایک ہی ہے, فبی ائی آلائی ربکما
تکذبان. اور علا کے معنی میں سے نعمتوں کا ترجمہ عام کیا جاتا ہے. میرے نزدیک نعمتوں کا ترجمہ یہاں کمزور ہے. حمید الدین فراہی اور انہوں نے بھی اس کے بارے میں بات کی ہے. نعمت علا کے لفظ سے جو اس کی اصل سے بات نکلتی ہے وہ دو ہیں. ایسی چیزیں جو تمہیں حیرت میں ڈال دیں, اس کو دیکھ کے تم بالکل شوق میں ہو جاؤ, اس کو علا میں سے کہا جاتا ہے. دوسری قوت کا مظاہرہ. اگر کسی انسان نے ایسے ہاتھ سے گاڑی ایسے اٹھا دی تو وہ علا میں سے ہے. یہ کیا کر لیا اس نے, کتنا طاقتور انسان ہے. علا یعنی قوت کا مظاہرہ. اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہے ہیں تمہیں میری طاقت میں کچھ شک ہے, تمہیں کیا کچھ پوری طرح تمہیں یقین نہیں ہے کہ تمہارا کیا حشر تمہارا کر سکتا ہوں, لیکن اس کے باوجود میں تمہارے ساتھ کیا کر رہا ہوں. یہاں سے بات شروع ہو رہی ہے الرحمن کے بارے میں. اب دیکھیے الرحمن کی اسی لفظ کے بارے میں آخری بات, پھر مزید باتیں اس صورت کے بارے میں اگلی نشست میں انشاءاللہ. آخری بات یہ کہ یہ لفظ اصل میں اس کی اصل یہ نکلی ہے رحم سے. رحم اردو میں بھی رحم کھاؤ ہمارے یہاں لفظ استعمال ہوتا ہے, لیکن اس کی اصل اس کی جو عربی میں اصل ہے وہ ماں کا پیٹ ہے. اس کو رحم کہا جاتا ہے عربی میں. اس کے بارے میں ایک صحیح حدیث بھی ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ دوں. قال اللہ تبارک و تعالی, ہمارے نبی کہتے ہیں کہ اللہ تعالی نے خود کہا, انا اللہ و انا الرحمن, میں ہی اللہ ہوں اور میں ہی الرحمن ہوں. خلقت الرحم, میں نے ماں کا پیٹ بھی بنایا, میں نے ماں کا پیٹ بھی بنایا. وشققت لها من اسمی, اور اپنے نام میں سے اس کا ایک نچوڑ نکال کر اس کا نام دیا. یعنی اللہ کا نام الرحمن, ماں کے پیٹ کا نام رحم, اسی میں سے نکال کر اس کو نام دیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے خود یہ نام خاص اب نہ صرف اپنے لیے رکھا, ماں کے پیٹ کے لیے بھی رکھا. پھر کہتے ہیں فمن وصلها وصلته ومن قطعها بتدته, جس نے اس کا لحاظ رکھا میں اس کا لحاظ رکھوں گا, جس نے اس کا لحاظ نہ رکھا میں اسے کاٹ کے رکھ دوں گا. یہ خاص اہتمام کیوں کیا جا رہا ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت کی ہم کو مثال نہیں دے سکتے, لیکن اگر کچھ دماغ میں کچھ کانسیپٹ لانا ہے تو اللہ تعالیٰ نے خود بتا دیا. اس کا ایک چھوٹا سا قطرہ اگر سمجھنا ہونا تو ماں کے پیٹ کو سمجھ لو. جب میں اپنی ماں کے پیٹ میں تھا, آپ اپنی والدہ کے پیٹ میں تھے یا تھیں, آپ کو کوئی شور نہیں, آپ کے کھانے کا انتظام, پینے کا انتظام, آپ کی کسی تکلیف, اگر تکلیف اٹھا رہا تو کون اٹھا رہا ہے؟ ماں اٹھا رہی ہے. بھوک لگی ہے تو کسے لگی ہے؟ ماں کو لگی ہے. ماں کھانا کھا رہی ہے, غذا کون کھا رہا ہے ساری اندر؟ بچہ آرام سے اندر پیٹ میں سو رہا ہے, ماں کو نیند نہیں آ رہی. ہر تکلیف ماں کی, اور ہر تکلیف سے پوری طرح محفوظ کون؟ بچہ. اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں تو کہہ دیا ثم السبیل یسرا, اس کے لیے راستہ آسان کر دیا. ماں کے لیے تو مارنے کو اس نے ماں پر صرف بوجھ اور بوجھ اور بوجھ ہی ڈالا, کبھی ماں کے لیے کچھ کیا نہیں. ماں کو صرف اس نے تکلیف دی ہے اور کچھ نہیں کیا. اور جیسے دن بڑھتے جاتے ہیں تکلیف بڑھتی جاتی ہے, مشکل بڑھتی جاتی ہے, اور سب سے زیادہ تکلیف دینے کے بعد ماں فوراً کیا کرتی ہے؟ کوئی بھی دنیا کی کوئی بھی مخلوق ہو جو آپ کو تکلیف دے گا, کم از کم یا تو آپ اس سے دور رہیں گے یا دوسرا کو بدلہ لیں گے. یہ مخلوق تمہیں تقریباً مارنے کے بعد, اور ماں کیا کرتی ہے؟ فوراً پکڑ لیتی ہے, پیار کرتی ہے, روتی ہے, خوش ہوتی ہے, پیچھے نہیں چھوڑتی. یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. اس سے انسان نفرت کرتا ہے, اس کو انسان بھولتا ہے. میرے رب کو انسان کبھی شکر نہیں کرتا, کو خیال نہیں کرتا کس کیا کیسے کیسے چیزوں سے تمہیں بچایا ہوا ہے, کون سی مصیبتوں سے تمہیں, بالکل تمہیں تو خیال ہی تم سو رہے ہو, تمہیں تو کچھ پتہ ہی نہیں. خولناکم, یہی لفظ اللہ تعالیٰ نے استعمال کیے ہیں, تمہیں تو ہم نے لپیٹا ہوا ہے, ایسے بچے کو لپیٹا ہوتا ہے نا. خولناکم, آسمان کے نیچے, گھر کی چھت کے نیچے, کتنی مصیبتوں سے تمہیں لپیٹا ہوا, تمہیں پتہ ہی نہیں ہے, تمہیں کوئی احساس ہی نہیں ہے, لیکن پھر بھی اتنی محبت کرتا ہے تم سے. کچھ اندازہ کرو کس کے بارے میں بات کر رہے ہو, کس کا مذاق اڑا رہے ہو, کس کو ٹھکرا رہے ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں الرحمن کے معنی اپنے دلوں تک اتارنے کی توفیق دے. بارک اللہ لی و لکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الرحمن علم القرآن.